मेरी खुशियाँ जो तू मनाती मुझे प्यार से बुलाती, मेरी खुशियाँ जो तू मनाती मुझे प्यार से बुलाती, त्यौहार जो भी आते मुझे याद बहुत हो आती, त्यौहार जो भी आते मुझे याद बहुत हो आती। ये ईद भी मना ली माँ तेरे बगैर, ये ईद भी मना ली माँ तेरे बगैर। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। देखती आंखों सुनते कानों, आपको महफूज हुसैन सिद्दीकी का दिल से अस्सलामु अलैकुम। डियर व्यूअर्स, जैसे कि आपको मालूम है, मैंने अपनी ओपनिंग सेरेमनी में अर्ज़ किया था कि मैं अपने चैनल हिडन डायमंड्स में जो इंटरव्यूज़ के साथ, शॉर्ट मूवीज़ के साथ और इस तरह के और रोड शोज़ के साथ साथ जो आपके सामने पेश करूंगा वो मेरे हिडन डायमंड्स भी होंगे, मेरे छुपे हुए हीरो भी होंगे, जिन्होंने इस दुनिया में अपनों के लिए, अपने मुल्क के लिए और बहुत से लोगों के लिए बहुत कुछ किया होगा। लेकिन इस वक्त मैं जिस शख्सियत की कब्र के पास खड़ा हूँ, बिकॉज़ शी इज़ नो मोर विद अस, मेरी माँ जो 8 साल पहले हमें रोता हुआ अकेला छोड़ गई, मेरे लिए, मेरे घर वालों के लिए, मेरी फैमिली के लिए सबसे पहली जो हिडन डायमंड थी मेरी माँ थी। तो मैंने यही सोचा था कि जब भी अगर मैं अपना कोई फ़र्स्ट हिडन डायमंड का प्रोग्राम करूँगा तो मैं जो फ़र्स्ट हिडन डायमंड आपके सामने जो इनको मैं पेश करूँगा एक चमकते हुए हीरे के तौर पे, वो मेरी माँ होगी। तो आज उनके बारे में कुछ आपको बताना चाहूँगा। एक उनको ट्रिब्यूट भी मैंने पेश किया है नज़म के तौर पे, वो भी आपको सुनाऊँगा। जो लोग माँ से महरूम हो जाते हैं वही बता सकते हैं कि उन्होंने क्या खोया और ज़िंदगी के मानी इनके लिए कैसे तब्दील हुए। इसके अलावा एक और जगह मैंने पढ़ा था कि दूसरी औरतों को तो कहा जा सकता है कि तुम मेरी माँ जैसी हो, लेकिन माँ को कोई नहीं कहता कि तुम फलां औरत जैसी हो। कहते हैं चलती फिरती आंखों से अज़ां देखी है, चलती फिरती आंखों से अज़ां देखी है, मैंने जन्नत नहीं देखी पर माँ देखी है। खालिक के बाद जिसने मुकम्मल किया मुझे, अहले जहाँ सुनो वो मेरी माँ की ज़ात है। मेरी वालदा 1990 में मेरे वालिद साहब फोत हुए, मेरी 3 बहनें, मैं ख़ुद अकलौता भाई। मेरे वालिद के बाद अगर अल्लाह ताला के बाद जो सहारा था वो सिर्फ मेरी वालदा का था। मुझे याद नहीं उस वक्त हमारे साथ कौन था कौन नहीं था, लेकिन इतना याद है कि मेरे वालिद साहब की एक छोटी सी पसारी की दुकान, अगर कुछ लोग ऑब्वियसली मुझे यहाँ जानते होंगे कि मेरी वो दुकान छोटी सी जो थी वो कहाँ थी, वहाँ क्या होता था, कढ़ाई की दुकान थी। मेरे वालिद साहब वो छोड़ के फोत हो गए थे। मेरी बहनों की तालीम जो है वो डिस्टर्ब हो रही थी। मेरी ख़ुद की, मैं उस वक्त आई वाज इन 7th क्लास, तो बहुत ज़्यादा हालात इस तरह थे कि मैं आपको बता नहीं सकता, क्योंकि प्रोग्राम के थ्रू इतना ज़्यादा डीप जाना मेरे लिए मुमकिन नहीं है। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि समंदर को कूज़े में बंद करके आपके सामने पेश करूँ। तो मेरी वालदा ने कहा है कि ना मैं अपनी बेटियों की तालीम ख़राब करूँगी बेटा, और ना मैं तुम्हारी। वो दुकान मैं ख़ुद मर्दों की तरह चलाऊँगी, मैं जितनी भी मुश्किलात है मैं अपने ऊपर झेलूँगी, आप चारों बहन भाइयों को मैं कोई तकलीफ़ होने नहीं दूँगी। मेरी वालदा ने वो दुकान 5 साल मर्दों की तरह चलाई। मुझे वो ये दिन भी याद है कि मेरी वालदा मंडियों से जाके गठलियाँ चावलों की, दालों की, घी, चीनी अपने एक हाथ में भी दूसरे हाथ में भी उठा के लाती थी। उनके सर पे मतलब बोझ होता था, लेकिन वो आती थी कि मेरे जो बच्चे हैं वो उनको कोई तकलीफ़ ना हो, मेरी बेटियां जो हैं आला तालीम हासिल करें, मेरा बेटा जो है महफूज, उसको कोई तकलीफ़ ना हो, वो स्कूल जाए, वो अपना ट्यूशन जाए। ये मेरी माँ के उस वक्त हालात थे। बाकायदा बाहर के लोग आके मुझे कहते थे कि तुम्हारी वालदा जो है वो बच्चों को कुरान शरीफ का सबक भी पढ़ाती है। मुझे नहीं पता कि वो इतना टाइम कैसे देती है कि बच्चों को भी जाके पढ़ाती है, कि वहाँ से भी कुछ इनकम हो, किसके लिए हो, हम बहन भाइयों के लिए हो। दुकान पे से कोई इनकम हो, किसके लिए हो, हम बहन भाइयों के लिए हो। उन्होंने अपनी ज़िंदगी बिल्कुल हमारे लिए मुख्तस कर दी थी। और आज आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बहनें, मेरे बहनोई, अल्लाह ताला उनको हमेशा खुश खुरम रखे, बहुत खुश हैं। मैं ख़ुद जितना भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूँ, टोटली क्रेडिट गोज़ टू माई मदर। वालिद की अपनी जगह,
لیکن جو ایک والدہ کا اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے بیٹوں کے ساتھ، اپنے بیٹیوں کے ساتھ ایک ایموشنلی ایک رشتہ ہوتا ہے، وہ میرے خیال میں شاید باپ کے ساتھ اتنا اٹیچ نہیں ہوتے۔ ڈیئر ویورز، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے کچھ یہ بھی شیئر کرتا چلوں کہ جب میں کسی کلاس میں پاس ہو کے آتا تھا، اپنی والدہ کو یا والد کو کہتا تھا ماں میں پاس ہو گیا ہوں، ان کی آنکھوں میں، اکثر ماؤں کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ جاتے ہیں۔ مجھے میری ماں چوم لیتی تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے۔ اس کے علاوہ جب میں نے اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد میں جو جاب کر رہا ہوں، کافی لوگوں کو پتہ ہوگا فارماسیوٹیکل میں، تو وہاں اکثر فارن ٹورز وغیرہ لوگ ون کرتے ہیں۔ میں نے تقریباً 10 سال پہلے ایک فارن ٹور میں نے تقریباً 11 سال پہلے ون کیا تھا، تو میں گھر آ کے بڑا پریشان تھا۔ ان موقعوں میں انسان بہت خوش ہوتا ہے، آپ بھی جانتے ہوں گے کہ ایک اچھا ایکسپیرینس، فرسٹ ٹائم میں جہاز پہ بیٹھنے والا تھا، باہر ملک جانے والا تھا۔ تو میری والدہ نے، میں والدہ کو نہیں بتانا چاہ رہا تھا کہ یہ خوشخبری تھی میرے لیے، لیکن ان کو بتایا، وہ بہت خوش ہوئی، لیکن بیٹا اداس کیوں ہو؟ میں نے کہا ماں جی میرے سارے دوست وغیرہ جا رہے ہیں، لیکن وہاں کی جو کرنسی ہے وہ جب ڈالرز وغیرہ میں چینج کریں گے تو وہاں خرچہ کریں گے، خوشیاں منائیں گے اور اس قسم کے بہت سے، تو میرے پاس تو آپ کو پتہ ہے کچھ نہیں ہے۔ ماں نے بولا اللہ خیر کرے گا، تم جانے کی تیاری کرو۔ آپ یقین کریں ڈیئر ویورز کے اچھے مرد بھی جو ہیں تو وہ ہمت ہار جائیں کہ نہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، تم پہلے اپنے آپ کو دیکھو، پھر آنا جانا لگا رہے گا۔ میری ماں نے میری اس خواہش کو بھی پورا کیا، مجھے بہت سارے پیسے دیے، مجھے ڈالر میں کنورٹ کر کے دیے کہ 3 دن کا ٹور ہو، 4 دن کا، تم جاؤ فارن ٹورز میں تمہیں تمہارے دوستوں کے آگے شرمندہ دیکھنا نہیں چاہتی۔ دس از مائی مدر، دس از مائی مدر۔ ڈیئر ویورز، میں نے اسٹارٹ میں آپ سے عرض کیا تھا میں نے اپنی ماں کو کچھ ٹریبیوٹ پیش کرنا ہے، کچھ تھوڑا بہت میں لکھنے لکھانے کا شوقین بھی ہوں، کچھ مجھے میرے ویورز جانتے ہوں گے، تو میں نے اپنی والدہ کے لیے لکھا ہے۔ میرے ساتھ وہ ہے نہیں، شاید ہوتی تو کافی خوش ہوتی کو۔ میں تقریباً 7 کلاس میں تھا تو میں نے مشرق اخبار میں بچوں کے صفحے میں ایک دفعہ اپنی ماں کے لیے کچھ لکھا تھا، میری ماں رو پڑی تھی، بیٹا یہ تم نے لکھا ہے۔ میں نے اپنی ماں کو ٹریبیوٹ پیش کیا تھا، آج وہ نہیں ہے، میں نے پھر بھی ان کے لیے لکھا ہے۔ لکھا کچھ یوں ہے، تنہا سا ہو گیا ہوں اب ماں تیرے بغیر، تنہا سا ہو گیا ہوں اب ماں تیرے بغیر، آج پھر سے رو دیا ہوں ماں تیرے بغیر، آج پھر سے رو دیا ہوں ماں تیرے بغیر۔ تیرے آغوش کی وہ نیند تیرے ساتھ چلی گئی، تیرے آغوش کی وہ نیند تیرے ساتھ چلی گئی، میں ڈر کے سو گیا ہوں ماں تیرے بغیر، میں ڈر کے سو گیا ہوں ماں تیرے بغیر۔ تیرے ہونے سے ایک سکون سا تھا جیسے دنیا ہے میرے ساتھ، تیرے ہونے سے ایک سکون سا تھا جیسے دنیا ہے میرے ساتھ، اکیلا سا ہو گیا ہوں ماں تیرے بغیر، اکیلا سا ہو گیا ہوں ماں تیرے بغیر۔ میری خوشیاں جو تو مناتی مجھے پیار سے بلاتی، میری خوشیاں جو تو مناتی مجھے پیار سے بلاتی، تہوار جو بھی آتے مجھے یاد بہت ہو آتی، تہوار جو بھی آتے مجھے یاد بہت ہو آتی، یہ عید بھی منا لی ماں تیرے بغیر، یہ عید بھی منا لی ماں تیرے بغیر۔ اللہ کے نبی سے پوچھ کے کیا ہے ماں کی شان، اللہ کے نبی سے پوچھ کے کیا ہے ماں کی شان، نماز بھی وہ چھوڑ دیں جب ماں کا ہو فرمان، نماز بھی وہ چھوڑ دیں جب ماں کا ہو فرمان۔ میری ماں تو مجھ کو معاف کر کوئی ہو گئی خطا، میری ماں تو مجھ کو معاف کر کوئی ہو گئی خطا، اب دعا بھی کون کرے گا ماں تیرے بغیر، اب دعا بھی کون کرے گا ماں تیرے بغیر۔ میری ماں مجھے بتا تو کہاں کھو گئی ہے، میری ماں مجھے بتا تو کہاں کھو گئی ہے، میرے سونے سے پہلے تو کیوں سو گئی ہے، میرے سونے سے پہلے تو کیوں سو گئی ہے۔ سنتا تھا جو محفوظ وہ لوریاں تیری، سنتا تھا جو محفوظ وہ لوریاں تیری، انہی لوریوں میں کھو گیا ہوں ماں تیرے بغیر، انہی لوریوں میں کھو گیا ہوں ماں تیرے بغیر، تنہا سا ہو گیا ہوں ماں تیرے بغیر، آج پھر سے رو دیا ہوں ماں تیرے بغیر۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے والدین کا خیال رکھیے گا، اور جن کے والدین میری طرح اس دنیا میں نہیں ہیں ان کو ہر دعا میں یاد رکھیے گا، قبرستان جائیے گا ان کے لیے دعا کیجیے گا، ان کو ہماری دعاؤں کی ضرورت ہے، ان کے ہاتھ ابھی بھی مغفرت کے لیے ہمارے لیے اٹھتے ہیں، یہ میرا ایمان ہے، یہ ہم سب کا ایمان ہے۔ اور جن کے والدین حیات ہیں، جن بچوں کے والدین زندہ ہیں، خدا کے لیے میری آپ سے ریکویسٹ ہے ان کی زندگی میں ہی قدر کریں، ان کو جھڑکیں نہیں، ان کو آگے سے جواب نہ دیں، وہ 10 دفعہ بھی ایک بات پوچھیں آپ ان کو 10 دفعہ جواب دیں۔ اکثر سننے میں آتا ہے کہ امی آپ نہیں سمجھتی، ابو آپ نہیں سمجھتے، وہ ارے وہی تو سمجھتے ہیں، انہوں نے سمجھنا چھوڑ دیا تو آپ ذلیل و خوار ہو جاؤ گے۔
خدا کے لیے اس چیز پہ عمل کریں. میری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. آپ میرے والدین کے لیے دعا کریں, میں آپ کے والدین کے لیے دعا کروں گا. اور آج آپ لوگوں کے سے صرف ایک میری ریکویسٹ ہوگی کہ نیچے کمنٹس میں میرے والدین کے لیے, اپنے پیاروں کے لیے سورۃ فاتحہ اور 3 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھ کے صرف ڈن لکھ دیں. بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم.